السلام علیکم فرینڈز، کیا حال ہے؟ یہ پاکو مرغا پٹھا ہے ابھی، ابھی یہ لیس نہیں ہوا، دم نکالے گا یہ. یہ کافی دور ہے اس لیے پکڑ تو نہیں سکتا، کیونکہ کھڑے کافی لمبے اور بڑے ہیں. اور ڈرتا ہی ہے کیونکہ کبھی پکڑا ہی نہیں، کھڈوں میں رہتے ہیں یہ، جب تیار کرنا تو تب ہی نکالتے ہیں، ویسے تو ایسے ہی رہتے ہیں. پانی ڈال دیا اور باجرہ ڈال دیا بس. اب چیک کریں اور کمنٹ کیا کریں، بتایا کریں، کیونکہ ہمیں تو جتنا پتہ ہم نے رکھے ہوئے ہیں، آپ بھی ایڈوائز دیا کریں.